اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. آقا علیہ السلام کی یہ محبتیں تھیں, اس محبت کا صلہ بات ختم کرنا چاہتا ہوں. اب ان محبتوں کا صلہ حضرت فاطمۃ الزہرا نے کیا دیا, صرف اس محبت پہ ناز نہیں کیا, پھر اس محبت نے ان کو وہ مقام عطا کر دیا, ان کے اندر وہ احساس پیدا کر دیا کہ جس محبوب رب العالمین نے مجھے ان محبتوں اور شفقتوں سے نوازا ہے تو کچھ میرا بھی حق بنتا ہے کہ میں ان کی محبت کے تقاضوں پہ پورا اتروں. تو پھر سارا دن حضرت فاطمۃ الزہرا پانی بھر کے پانی کا مشکیزہ اپنے کندھوں پہ اٹھا کے گھر کے لیے لے آتی, اور اتنی مشقت کرتی کہ پشت مبارک پہ نشان پڑ گئے تھے, اور دن بھر بچوں کے لیے چکی پیستی آٹا بنانے کے لیے, خادمہ نہیں تھی چکی پیستی, سارا دن محنت مشقت کرتی, اور جب رات آ جاتی طویل رات تو حسن اور حسین کو شہزادیوں کو کھلا پلا کے سلا کے فرائض آئلی زندگی کے ادا کر کے وضو کر کے مصلی پر آ جاتی تھی. قربان جاؤں فاطمہ آپ نے بھی مصطفیٰ کی بیٹی اور صاحبزادی ہونے کا حق ادا کر دیا, مصطفیٰ کی محبتوں کا صلہ ادا کرنے کا حق ادا کر دیا, مصطفیٰ کی شفقتوں کا صلہ بدلہ دینے کا حق ادا کر دیا. دن بھر کی محنتوں کے بعد رات کو مصلی پر کھڑی ہوتی اور طلوع فجر سے پہلے تک 1000 رکعت نماز نفل ادا کرتی, ہر رات 1000 رکعت نفل ادا کرتی, اور آخری سجدہ اتنا طویل کرتی کہ اس سجدے میں اذان فجر ہو جاتی, ساری رات عبادت کرتی. جب اذان فجر ہو جاتی تو سلام پھیر کے ٹھنڈی سانس لیتی, آہ بھر کے عرض کرتی, مولا تو نے اتنی چھوٹی راتیں بنائی ہیں کہ جی بھر کے تیرا سجدہ بھی نہیں کر سکتی. رات ان کے سجدوں کے لیے ناکافی تھی, وسیع اور طویل دامن شب فاطمہ کے سجدوں کے لیے ناکافی تھا. یہ ان محبتوں کا صلہ تھا, اور پھر وہ محبتیں یہ ریاضتیں, پھر یہ فاطمۃ الزہرا, پھر کیوں نہ اس بطن سے حسن اور حسین پیدا ہوں, اور کیوں نہ اس گود میں حسین پلے, اور پھر کیوں نہ حسین اپنے خون اور خانوادے کا خون نذرانہ دے کر نانا کے دین کو زندہ کرے. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلك وأصحابك وأهل بيتك يا سيدي يا حبيب الله.